अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, आपका हमारे YouTube चैनल कुरान लर्निंग बेसिक टू एडवांस चैनल पर वेलकम है। तो आज हमारा नूरानी कायदे की 11वीं तख्ती के 14वें हिस्से का सबक है और आज की इस वीडियो के अंदर इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम इन दो सतरों को और इन दो लाइनों को इंशाअल्लाह तजवीद के मुताबिक पढ़ना सीखेंगे। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होने वाली है। तो अगर आप रोजाना की बुनियाद पर कुरान पाक के नादरा के मुतालिक, कुरान पाक की तजवीद के मुतालिक वीडियो देखना चाहते हैं, तालीम कुरान पाक की हासिल करना चाहते हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल रोजाना की बुनियाद पर इस चैनल पर थोड़ा सा सबक अपलोड किया जाएगा ताकि आपको हर किस्म का नोटिफिकेशन मिल सके। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मीम ज़बर क़ाफ मक़, रा ज़बर रा मक़र, बा ज़बर बा मक़रब, ता दो ज़ेर तिन मक़रबतिन। अब यहाँ ये जो हमारे पास पहला लफ्ज़ है इसके अंदर हमारे पास कुल 5 हरूफ है। मीम, क़ाफ, रा, बा और आखिर पे गोल ता है। ये जो मीम है इसको हमने क़ाफ के साथ मिलाकर पढ़ना है क्योंकि क़ाफ साकिन है और साकिन हरफ को हमेशा पिछले हरफ के साथ मिलाकर पढ़ते हैं। और मीम को हमने किस तरह पढ़ना है? दोनों होठों को मिलाने से पढ़ना है और क़ाफ को हमने मोटा करके पढ़ना है। क़ाफ को जब भी हमने पढ़ना है इसको हमने मोटा करके पढ़ना है क्योंकि ये हरूफ मुस्तालिया में से है। और यहाँ हमने रॉ को मोटा करके पढ़ना है। रॉ को हमेशा मोटा नहीं किया जाता। जब रॉ के ऊपर ज़बर हो या रॉ के ऊपर पेश हो तो रॉ को मोटा करके पढ़ा जाता है और जब रॉ के नीचे ज़ेर हो तो रॉ को बारीक करके पढ़ा जाता है। अब यहाँ रॉ के ऊपर ज़बर है तो रॉ को हमने यहाँ मोटा करके पढ़ना है और क़ाफ को भी मोटा करके पढ़ना है। और यहाँ आगे हमारे पास है बा और आखिर पे है गोलता और इन दोनों को हमने बारीक पढ़ना है। तो इसको पढ़ेंगे मक़रबतिन, मक़रबतिन, मक़। अक्सर लोग इस लफ्ज़ के अंदर अब गलती कर देते हैं। आपने गलती देखनी है कि वो गलती क्या करते हैं और आपने वो गलती नहीं करनी। अक्सर लोग इसको पढ़ देते हैं मक़रबतिन, मक़रबा, मक़रबा नहीं मक़रबतिन। आपने मेरी तरह पढ़ने की कोशिश करनी है। इसको पढ़ना है मक़रबतिन। क़ाफ को हमने यहाँ मोटा करके पढ़ना है और रॉ को भी मोटा करना है। मक़रबतिन और वक़फ़ के अंदर इसको पढ़ना है मक़रबह। आखिर से जो गोलता है इस पर जब भी वक़फ़ करते हैं तो इसको वक़फ़ करते वक्त साकिन कर देते हैं और दूसरा काम ये करते हैं कि इसको हा से बदल देते हैं। यानी गोल ता पर वक़फ़ करते वक्त हमेशा 2 काम किए जाते हैं। पहले नंबर पे इसको साकिन किया जाता है और दूसरे नंबर पे इसको हा से बदल दिया जाता है। तो यहाँ भी हम इसी तरह से वक़फ़ करेंगे मक़रबह, मक़रबह। अब आगे देखें। मीम ज़बर ता मत, रा ज़बर रा मतरा, बा ज़बर बा मतरबा, ता दो ज़ेर तिन मतरबतिन। मीम ज़बर ता मत, रा ज़बर रा मतरा, बा ज़बर बा मतरबा, ता दो ज़ेर तिन मतरबतिन। अब इस लफ्ज़ के अंदर भी हमारे पास कुल 5 हरूफ हैं। मीम, ता, रा, बा और आखिर पे है हमारे पास गोल ता। अब ये जो मीम है इसको हम सिंपली ता के साथ मिलाकर पढ़ेंगे क्योंकि ता साकिन है और मीम के ऊपर ज़बर है। और रॉ को यहाँ भी हमने मोटा करके ही पढ़ना है क्योंकि इसके ऊपर ज़बर है और जब भी रॉ के ऊपर ज़बर हो वहां उसको मोटा करके ही पढ़ा जाता है। और बा और ता को बारीक पढ़ेंगे। इसको पढ़ेंगे मतरबतिन, मतरबतिन। और वक़फ़ की सूरत में इसको क्या पढ़ेंगे? मतरबह, मतरबह। आखिर से ता को साकिन कर देंगे और हा से बदल देंगे। तादब क़ौतब, लाम ज़ेर यली, तौली, लाम दो ज़ेर लिन, तौलीलिन, तादब क़ौतब, लाम ज़ेर यली, तौली, लाम दो ज़ेर लिन, तौलीलिन। अब ये जो हमारे पास लफ्ज़ है इसके अंदर भी हमारे पास कुल 5 हरूफ हैं। ता, गौद, लाम, या और दोबारा फिर आखिर पे हमारे पास लाम। ये जो ता है इसको हमने कौद के साथ मिलाकर पढ़ना है क्योंकि कौद साकिन है
اور یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ غوط کو ہمیشہ موٹا کر کے پڑھا جاتا ہے. غوط کو ہم جب بھی پڑھتے ہیں تو ہم اس کو موٹا کر کے ہی پڑھتے ہیں, اور جتنے بھی موٹے حروف ہیں ان کو اس نسخے کے مطابق سبز رنگ کے اندر, ہرے رنگ کے اندر لکھا ہوا ہے, اور یہاں غوط کو بھی سبز رنگ کے اندر لکھا ہوا ہے. اور لام جو ہے اس کے ساتھ یا ہے, اور یا ساکن سے پہلے زیر ہے, اور جب بھی یا ساکن سے پہلے زیر ہو تو اس کو یائے مدہ کہتے ہیں, اور یائے مدہ کو ایک الف کے برابر لمبا کر کے پڑھتے ہیں. تو یہاں ہم نے لام کو ایک الف کے برابر لمبا کر کے پڑھنا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کے بعد یائے مدہ ہے, تو اس کو ہم لمبا کر کے پڑھیں گے. تولیلن, تولیلن, اور وقف کی صورت میں اس کو پڑھیں گے تولیل. آخر سے جو لام ہے اس کے نیچے دو زیریں ہیں, اس کو ہم نے ساکن کر دینا ہے جب اس کے اوپر ہم نے وقف کرنا ہے. تادبر قوف تاقو, واو زیر یاوی, تاقوی, میم دو زیر من, تاقوی من. تادبر قوف تاقو, واو زیر یاوی, تاقوی, میم دو زیر من, تاقوی من. اب اس لفظ کے اندر بھی ہمارے پاس کل 5 حروف ہیں, تا, قوف, واو, یا, اور آخر پہ ہمارے پاس میم ہے. تا کو ہم نے قوف کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہے, اور قوف ساکن ہے, اور قوف کو ہمیشہ موٹا کر کے پڑھا جاتا ہے, اور جب قوف ساکن ہو تو اس کو کلکلا کیا جاتا ہے. کلکلا کا معنی ہوتا ہے حرف کو ہلا کر پڑھنا, اس کے اندر وائبریشن کی طرح کی آواز پیدا کرنا. یعنی اس کو ہم پڑھیں گے تاقویمن, تاقو, تاقو. اس کو ہم نے یہاں ہلا کر پڑھنا ہے, اور اس کو یہاں ہم نے موٹا بھی کرنا ہے. یعنی اس کے اندر 2 صفات پیدا ہوں گی, ہلا کر بھی پڑھیں گے اور اس کو ہم موٹا کر کے بھی پڑھیں گے. تاقویم, اور وقف کرتے وقت اس کو پڑھیں گے تاقویم. تادبر کاف تک, رال زیر یا زی, تکذی, بادو زیر بن, تکذیبن. تادبر کاف تک, رال زیر یا زی, تکذی, بادو زیر بن, تکذیبن. اب اس لفظ کے اندر بھی ہمارے پاس کل 5 حروف ہیں, تا, کاف, زال, یا, اور آخر پہ ہے ہمارے پاس با. جو تا ہے اس کو ہم نے کاف کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہے. کاف ساکن ہے, اور کاف ساکن سے پہلے زبر والا حرف ہے, اور جب بھی ساکن حرف آ جائے تو اس کو اس سے پچھلے حرف کے ساتھ ملا کر ہی پڑھا جاتا ہے. اور زال کو ہم نے یہاں لمبا کرنا ہے, کیونکہ زال کے بعد یائے مدہ ہے. یا ساکن سے پہلے زیر ہو تو وہاں یائے مدہ ہوتی ہے. آپ کو مختصر اور سادہ الفاظ میں اگر بتاؤں تو جب بھی کسی بھی زبر, زیر یا پیش والے حرف کے بعد زبر کے بعد الف آ جائے, زیر کے بعد یا آ جائے, اور پیش کے بعد واو آ جائے تو وہاں اس لفظ کو لمبا کر کے پڑھا جاتا ہے. اب یہاں زیر کے بعد یا آ گئی ہے, یا ساکن ہے, تو یہاں ہم اس کو لمبا کر کے پڑھیں گے. اس کو ہم نے زال کو ایک الف کے برابر لمبا کر کے پڑھنا ہے. کس طرح سے پڑھیں گے؟ تقریب, تقریب. اور وقف کی صورت میں ہم اس کو پڑھیں گے تکذیب, تکذیب. آخر سے با کو ہم نے ساکن کر دینا ہے. تادبر سین تس, نون زیر یا نی, تسنی, میم دو زیر من, تسنیمن. تادبر سین تس, نون زیر یا نی, تسنی, میم دو زیر من, تسنیمن. اب اس لفظ کے اندر بھی ہمارے پاس کل 5 حروف ہیں, تا, سین, نون, یا, اور آخر پہ ہمارے پاس میم ہے. جو تا ہے اس کو ہم نے سین کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہے. اور یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ جب بھی سین کو پڑھتے ہیں تو سین کے اندر سیٹی کی آواز پیدا کی جاتی ہے. یعنی اس کے اندر سیٹی کی آواز پیدا کر کے پڑھا جاتا ہے. جس طرح سیٹی کی آواز ہوتی ہے, سیٹی کی سی آواز اس کے اندر پیدا ہوتی ہے. تو اس کو ہم پڑھیں گے تسنیمن, تسنیمن. اور نون کو ہم نے یہاں ایک الف کے برابر لمبا کر کے پڑھنا ہے, کیونکہ اس کے بعد یا ہے. جب بھی کسی لفظ کے بعد الف, واو یا ہو تو وہاں اس لفظ کو لمبا کر کے پڑھا جاتا ہے. اب یہاں نون کے بعد یا ہے تو اس کو ہم ایک الف کے برابر لمبا کر کے پڑھیں گے. اور وقف کی صورت میں اس کو پڑھیں گے تسنیم, میم زیر سین مس, کاف زیر یا کی, مس کی, نون دو زبر مسکینن, میم زیر سین مس, کاف زیر یا کی, مسکی, نون دو زبر مسکینن. اب اس لفظ کے اندر بھی ہمارے پاس 5 حروف ہیں, میم, سین, کاف, یا, اور آخر پہ ہمارے پاس نون ہے.
جو میم ہے اس کو ہم نے سین کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہے اور کاف کو لمبا کر کے پڑھنا ہے کیونکہ اس کے بعد یا ہے اور نون کے اوپر دو زبر کی تنوین کو پڑھیں گے. اس کو پڑھیں گے مسکینن مسکینن. اور وقف کرتے وقت دو زبر والے حرف پر وقف کرنے کا قاعدہ آپ اچھے سے سماعت کر لیں کہ جب بھی دو زبر والے حرف پر وقف کرتے ہیں تو ایک زبر کو گرا دیتے ہیں اور ایک زبر اور الف باقی رہ جاتا ہے. اب پریکٹیکلی دیکھیں اس پر وقف کس طرح ہوگا. وقفن مسکینہ مسکینہ. اب تمام الفاظ کو دوبارہ دیکھ لیں. مقربتن متربتن تقلیل تقویم تقریب تسنیم مسکینن. تو یہ تھا ہمارا آج کا سبق. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ سبق اچھے سے سمجھ آ چکا ہوگا. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور اگر چینل پر نئے آئے ہوں تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. جزاکم اللہ خیرا. بارک اللہ فیکم. اللہ حافظ.